وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد ہم ہوں یا دوسرے علماء کرام اس لیے بھی حاضر ہو جاتے ہیں کہ ہمیں عمران چودھری مدعو کرتے ہیں. بات دراصل یہ کہ ہجوم کیوں ہے زیادہ شراب خانے میں, فقط یہ بات کے پیر مغاں ہے مرد خلیق. بہر کیف خدا ان کی عمر دراز فرمائے, ان سے مزید کام لے اور مسلک اور عقیدے کے حوالے جو کام کر رہے ہیں ان کی بہترین. میں یہ چاہوں گا کہ چند باتیں عرض کروں. امام ربانی کی تعلیمات عصر حاضر کے تناظر میں, آج کا جو دور ہے, آج کا جو زمانہ ہے, آج کے جو حالات ہیں, آج کا جو ماحول ہے, آج کے جو دعائیات ہیں, آج کے جو تقاضے ہیں, آج کے جو فتنے ہیں اور آج کے جو مسائل ہیں, ان میں ان کی تعلیمات کتنی ضروری ہے اس کا جاننا ان لوگوں کے لیے بے پناہ ضروری ہے جو انہیں مجدد مانتے ہیں اور سب مانتے ہیں. میرے عزیز ساتھیو, امام ربانی کے باب میں ایک شخصیت ہے ہندوستان میں جو علی گڑھ کی بنیادیں فراہم کرنے والوں میں سے, یونیورسٹی کی نوابزادہ حبیب الرحمٰن خاں شیروانی. انہوں نے اہل فکر کے سامنے ایک سوال رکھا تھا, اکبر جہانگیر کے بعد شاہ جہاں اور اورنگزیب, دو بادشاہ وہ تھے اور دو بادشاہ یہ تھے. ہوتا یہ ہے کہ جو سے جو اگتا ہے اور گندم سے گندم اگتا ہے, مگر کیا وجہ ہے کہ اکبر اور جہانگیر کے بعد شاہ جہاں اور اورنگزیب یہ دونوں مختلف بادشاہ نظر آتے ہیں؟ ان کی خدمات مختلف ہیں, ان کا طرز فکر مختلف ہے, ایسا کیوں ہوا؟ عزیزان ملت اسلامی, اس کا جواب یہ ہے کہ بیچ میں مجدد کی مقدس ذات پاک ہے, جن کے اثرات کی بنیاد پر نہ صرف ہے کہ وہ دین الہی کا باطل تصور مٹ گیا, بلکہ دین حق کی سربلندی کے لیے شاہ جہاں نے بھی کوشش کی اور اورنگزیب نے بھی کوشش کی. اگر وہ نہ ہوتے تو نہ شاہ جہاں پیدا ہوتا, نہ اورنگزیب کے اندر باضابطہ تبدیلی پیدا ہوتی. جن حالات میں امام ربانی علیہ رحمۃ الرضوان نے اپنی تحریک کا آغاز کیا ہے, وہ حالات بڑے مشکل تھے, جیسا کہ ہمارے مقررین نے بہت پہلے بتایا ہے. آپ جانتے ہیں کہ اکبر کے دین الہی نے پورے ملک کی فضا بدل دی تھی. الحاد اور ارتداد کا ایک طویل سلسلہ تھا, اور ایسا سلسلہ جو کبھی نہ مٹنے والا تھا. اکبر کی طاقت, اس کی بادشاہت تبت کے کناروں سے لگے افغانستان کی سرحدوں تک بلا شرکت غیر حکومت نے لوگوں کو جھکا دیا تھا. اس کے آستانے پر عقیدے بدل رہے تھے, مزاج بدل رہا تھا. اس نے علماء سو کے مشورے کی بنیاد پر, ان میں معمولی لوگ نہیں ہیں, علم کبھی بھی اس بات کی ضمانت نہیں بنتا کہ ہر صاحب علم صاحب ہدایت بھی ہو اور صاحب حق بھی ہو. ابو الفضل فیضی جیسے لو فیضی جس نے تفسیر سواتر الہام لکھی ہے, تفسیر بین وقت, آپ جانتے ہیں یہ بہت بڑا کارنامہ ہے. ایک صفحہ بھی غیر منقوط لکھنا ناممکن نظر آتا ہے آج کے دور میں, اس نے پوری تفسیر لکھی ہے. اور جب میں نے اس کا نام سنا تھا, میں نے پڑھا نہیں تھا, تو الجامعۃ الاشرفیہ کی لائبریری میں جب پہلی بار آئی تو بڑے شوق سے میں نے پڑھا کہ شاید بڑے مغلق الفاظ, بڑے بھاری بھرکم الفاظ, انتہائی عجیب قسم کے الفاظ کی تفسیر کی ہوگی, لیکن زبان کی سلاست بتا رہی تھی کہ وہ عربی ادب کا اتنا زبردست ماہر ہے کہ تفسیر میں کہیں بھی یہ محسوس نہیں ہوتا کہ غیر منقوط الفاظ استعمال کرنے کے لیے وہ ایسے الفاظ تلاش کر رہا ہے جس کا لغت میں وجود نہیں ہے. عزیزان ملت اسلام, اتنا بڑا انسان مگر گمراہی کا مبلغ بن گیا ہے. اکبر کو دین الہی طرف دعوت دینے والا اور دین الہی کی باضابطہ تبلیغ کرنے والا فیضی بھی ہے, ابو الفضل بھی ہے, اور دوسرے افراد بھی ہیں. یقین مان لیجئے, دربار میں جب علم بکنے لگے تو علم کی کوئی قدر و قیمت نہیں جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ ائمہ کرام کو دیکھیے, مجددین کو دیکھیے, کبھی بھی ان کا تعلق دربار سے نہیں رہا ہے, بجوز سرکار سر کار عالم سروکار ب سرکار ندارم. عزیزان ملت اسلامیہ, حضرت مجد الفسانی نے اپنی تحریک کا آغاز, خاموش آغاز, مکی زندگی کی طرح سے اکبر کے زمانے میں کیا ہے. اگر اکبر کا دور دیکھیں آپ تو اس دور میں اس نے تمام مذاہب کو ملا کر کے ایک انتہائی بدترین قسم کا ملغوبہ تیار کیا تھا. زرتشتی مذہب بھی اس میں تھا, جہاں ستاروں کی پرستش ہوتی تھی, سورج کی ہوتی تھی, ہند شامل کیا تھا اس نے, بودھ مذہب کو شامل کیا تھا, اور اسلام کو شامل کر کے اس نے ایک ایسے مذہب کا ایجاد کرنا چاہا تھا کہ جس کی بنیاد پر معاذ اللہ اسے نبوت کا مقام دے دیا جائے یا مجدد کا مقام اسے دے دیا جائے. اس نے جو کلمہ پڑھوانا شروع کیا تھا وہ یہ تھا, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اکبر خلیفۃ اللہ. اپنے کو خلافت الہی کا مستحق قرار دے, اور علماء سوز کے ساتھ تھے,
وہ مشائخ جو ہمیشہ سودا کرتے ہیں اپنے ضمیر اور فکر کا، وہ بھی اس کے ساتھ تھے۔ ایسے دور میں بہت خاموشی کے ساتھ آگرہ کی سرزمین پہ مجدد پاک نے اپنے کام کا آغاز کیا۔ مکی زندگی میں عقائد کی اصلاح ہوتی ہے، مکی زندگی میں آپ دیکھیں پیغمبر اعظم پہ جو صورتیں نازل ہوئی ہیں مکی زندگی میں، ان میں توحید، رسالت، قرآن کی حقانیت اور آخرت پہ زور دیا گیا۔ حضرت مجدد پاک نے آگرہ میں بیٹھ کر کے عقائد پر زور دیا، ایسی جماعت تیار کی جو عقیدے میں اتنی مضبوط اور مستحکم تھی کہ دنیا کی کوئی طاقت انہیں خرید نہیں سکتی تھی۔ مجدد کا مزاج یہ تھا کہ رسول پاک کی بارگاہ میں بک جاؤ، دنیا کی کوئی طاقت تمہیں خرید نہیں سکتی ہے۔ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا۔ مجدد پاک کی مقدس تعلیمات کے نتیجے میں ایک نہیں، دو نہیں، 10,000 افراد ایسے تیار ہو گئے تھے جو حکومت کا تختہ لوٹ سکتے تھے، جو ہر دور کی باطل قوتوں کا مقابلہ کر سکتے تھے۔ انہوں نے تیار فرمایا، اور اس کے بعد جب جہانگیر کا زمانہ آیا تو انہوں نے برہنہ طور پر عقائد کی اصلاح کے لیے تحریک چلانی شروع کر دی۔ آپ کے پاس 10,000 افراد تھے جن کی بنیاد پر آپ جہانگیر کے حکومت کا تختہ لڑ سکتے تھے، لیکن آپ یہ نہیں چاہتے تھے، آپ اس کی اصلاح چاہتے تھے، اس کا دل بدلنا چاہتے تھے، اس کا مزاج بدلنا چاہتے تھے، پوری امت مسلمہ کے لیے ایک ایسا نظام تیار کرنا چاہتے تھے جو معیار بن جائے۔ یاد رکھیے، ہر دور کا مجدد قیامت تک کے انسانوں کے لیے عقیدے کی بنیادیں فراہم کرتا ہے، معیار بن جاتا ہے۔ اس سے ہٹ کر کے جب بھی کوئی انسان نئی فکر تراشے گا تو گمراہیوں کے لیے نئے دروازے کھولتا ہوا نظر آئے گا۔ مجدد پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو عقائد دنیا کے سامنے پیش کیے وہ بہت واضح تھے۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے علامہ ابن عربی کی مقدس تحریک سے اختلاف فرمایا تھا اور وحدت الوجود کے مقابلے میں وحدت الشہود کا نظریہ پیش کیا تھا، شاید وہ لوگ پس منظر سے واقف نہیں ہیں۔ کوئی تضاد نہیں تھا دونوں میں، کوئی اختلاف نہیں تھا۔ وحدت الوجود کے غلط تصور کو غلط تصور دے کر کے، غلط رخ دے کر کے اس زمانے کے جاہل صوفیوں نے یہ کہنا شروع کیا تھا جب ہر وجود ایک ہی ہے تو بتوں کے اندر بھی وہ ہوگا، مندر کے اندر بھی ہوگا، اور جگہوں میں بھی وہ ہوگا۔ نتیجہ یہ ہو گیا کہ وحدت الوجود کے غلط تصور کو بنیاد بنا کر کے لوگوں نے باضابطہ طور پر بتوں کی پرستش کا جواز تلاش کر لیا تھا، بتوں کے غلط راستے پہ جانے کا، عورتیں بتوں کے پاس جانے لگی تھیں اور بتوں کے سامنے دعائیں مانگنے لگی تھیں، دیوالی منانے لگی تھی، ہولی منانے لگی تھی، مسلمان گمراہ ہو رہا تھا وحدت الوجود کے باطل کے غلط ذہن کی بنیاد پہ۔ مسئلہ حق ہے مگر غلط ذہن دیا گیا تھا، سب ایک ہیں، سبھی کا راستہ ایک ہے، سبھی اس طرف جانے والے ہیں، اور یہی بنیاد بنی تھی اکبر کے دین الہی کی۔ اس لیے آپ نے اصطلاح بدل دی، وحدت الشہود کا نام دے دیا۔ یہ مظاہر ہیں جو ہمارے سامنے ہیں، مظاہر پرستی نہیں کی جائے گی۔ کائنات کی ہر شے مظہر ذات الہی ہے، مظہر صفات الہی ہے، ہم مظاہر کے پرستار نہیں ہیں، ہم خدا کے پرستار ہیں۔ یہ اصطلاح اس لیے سامنے آئی تھی تاکہ دنیا کے سامنے عقیدے کی اصلاح ہو سکے، عقیدہ واضح ہو سکے دنیا کے سامنے۔ آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں، اس زمانے میں دیوالی مناتا تھا مسلمان، اس زمانے میں ہولی مناتا تھا مسلمان، اور جہانگیر کے دور میں اگر کوئی گائے ذبح کرتا تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا تھا، اس کی انگلیاں کاٹ دی جاتی تھیں، اتنی سختی تھی، اتنا جبر تھا۔ اب آج کے حالات کا جائزہ لیے، آج کے دور کا جائزہ لیے، کیا آج مشرکانہ رسمیں ہمارے معاشرے میں موجود نہیں ہیں؟ کیا آج ہمارے ارباب اقتدار دنیا کو خوش کرنے کے لیے اسلامی روایات سے انحراف نہیں کر رہے ہیں؟ کیا آج ہمارے معاشرے میں ولنٹائن ڈے نہیں بنایا جا رہا ہے؟ کیا آج ہمارے معاشرے میں پتنگ بازی کے نام پر ہندوؤں کی بہودہ رسم کو باضابطہ طور پہ عام نہیں کیا جا رہا ہے؟ وہ لباس جو ان کے پروہیتوں کا لباس ہے، اس لباس پیلے لباس کو پہن کر کے پورے ملک میں باضابطہ طور پر ہولی اور دیوالی ہی کی طرح سے گمراہی کا ارتکاب کیا جا رہا ہے؟ کیا آج کے ماحول میں آپ یہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ قرآن عظیم کی تعلیمات سے انحراف کر کے اکبری نظام کو عام سیکولرزم کے نام پر عام کیا جا رہا ہے؟ عقائد سے انحراف، عقائد سے بغاوت آج بھی پائی جاتی ہے۔ آج کے دور میں بھی اگر اسلام کو واضح طور پر پیش کرے گا کوئی، تو کوئی مجدد ہی ہوگا، کوئی ان کے مسلک کا ماننے والا ہوگا، کوئی ان کی تحریک کا ماننے والا ہوگا۔ آج سیکولرزم کے نام پر اکبر کے دین الہی کو عام کیا جا رہا ہے۔ سارے مذاہب ایک ہیں، ساری فکر ایک ہیں، سب کا منبع ایک ہے، سب کا راستہ ایک ہے، سب کو ایک ہی جا پہنچنا ہے، کوئی کسی بھی مذہب کا ہو۔ عزیزان ملت اسلامیہ، مجدد کی یہ فکر نہیں تھی، اسی کے لیے دنیا میں تشریف لائے تھے تاکہ وہ دنیا کو یہ بتائیں کہ اسلام
مکمل نظام زندگی ہے، اسلام مکمل نظام عقیدہ ہے، اسلام سے ہٹ کر کے جو کہیں بھی جائے گا وہ باغی ہوگا، وہ باطل پرست ہوگا۔ آپ نے قید و بند کی مشقتیں برداشت کی، آپ کو جیل میں ڈالا گیا، مگر آپ کے 10,000 افراد جو فوج میں بھی تھے، حکومت میں بھی تھے، ارباب اقتدار کی چولیں دبی ہوئی تھی ان کے سامنے، انہوں نے جیل میں جا کر اگر آپ کہیں تو جہانگیر کا سر اتار کر کے آپ کے قدموں میں ڈال دیں اور آپ کے سر پہ تاج پہنا دیں، تو آپ نے کہا تھا نہیں نہیں، میں حکومت کرنے کے لیے دل بدلنے کے لیے آیا ہوں، میں دل بدلنے کے لیے نہیں آیا ہوں۔ تم کوشش کرو، محنت کرو، اپنے پیغام کو ایک بات روزانہ، ایک کلمہ حق اگر تم جہانگیر کے سامنے کہہ دو گے روزانہ، تو یقین اس کا دل بدل جائے گا۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ وہ خود جیل سے آزاد کرنے والا ہوا، مرید بنا، اور اس کے بعد اس نے اتنے عظیم کارنامے انجام دیے جس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ آپ سمجھتے ہیں نور جہاں کی بنیاد پہ جہانگیر کے دربار میں مکمل شیعوں کا غلبہ ہو گیا تھا۔ عالم یہ تھا کہ شیعے مذاق اڑاتے تھے ہماری روایات کا، مذاق اڑاتے تھے صحابہ کرام کا، اور جہانگیر سن لیا کرتا تھا، برداشت کر لیا کرتا تھا، مگر مجددی الف ثانی کی تحریک کے بعد جانتے ہیں کیا ہوا؟ نور اللہ شوشتری نے ایک شعر کہا تھا، اور اس نے یہ کہا تھا، زی عمر خیش بیزارم کہ وہ نام عمر دارد، میں اپنی عمر سے بیزار ہوں، اس لیے کہ وہ عمر کا نام رکھتی ہے۔ اور جب یہ بات عوام میں مشہور ہوئی تو عوام سیدنا عمر فاروق کی محبت میں تڑپنے لگے۔ جہانگیر نے سنا تو اس نے نور اللہ شوشتری کو پکڑوایا، نور جہاں پردے سے باہر آ گئی، میرے آقا کو معاف کر دیے۔ جہانگیر نے کہا، جانا تورا جان دادم ایمان نہ دادم، تو جانے من ہستی، عمر ایمان من ہست، عزیزان ملت اسلامیہ۔ اور اس کے بعد اس نے اسے قتل کیا، اس کی زبان کھینچ لی اور آگرہ کے دروازے پھینکوا دیا کہ جس نے عمر پاک، عمر کی شان میں گستاخی کی ہے وہ ہماری محفل میں اور ہمارے ماحول میں زندہ نہیں رہ سکتا ہے، میں بھی زندہ رہوں، عمر کا گستاخ بھی زندہ رہے، یہ ناممکن۔ یہ وہی جہانگیر تھا جو دین الہی کا ماننے والا تھا، یہ وہی جہانگیر تھا جو اکبر کا پروردہ تھا، یہ وہی جہانگیر تھا جس کی آغوش میں، جو اکبر کی آغوش میں پروان چڑھا تھا، یہ وہی جہانگیر تھا جو شیعوں کو ایران سے بلا کر کے ملک پہ غلبہ دینے والا تھا، مگر بدل دیا تھا امام ربانی نے، مزاج بدل دیا تھا، انداز بدل دیا تھا۔ اور اس کے بعد جب شاہجہاں آئے تو فتنہ ہی ختم ہو گیا، دین الہی کا فتنہ بھی اور بدعات کا فتنہ بھی، خرافات کا فتنہ بھی، مگر اس کے لیے مجدد کو بڑی محنتیں برداشت کرنی پڑی۔ 3 سال تک انہیں گوالیار کے قید خانے میں ڈالا گیا، اور جب وہ قید کے لیے لے جا رہے، سب جانتے تھے اب شہید کر دیے جائیں گے، اب شہید کر دیے جائیں گے، شہادت کے لیے وہ تیار تھے۔ انہوں نے اپنے بیٹوں کو لکھا، اپنے مریدوں کو لکھا، اپنے جاننے والوں کو لکھا کہ سنو، محبت کرنے والا اپنے محبوب سے تلوار چاہتا ہے، اور اگر وہ تلوار لے کر کے اسے قتل کرنا چاہے تو بے ساتھ اپنی گردن پیش کر دیتا ہے، میں اس کے لیے جا رہا ہوں، خبردار تم میرے بارے میں غم نہ کرنا، ماتم نہ کرنا، انقلاب آئے گا، اور ضرور انقلاب آئے گا۔ انہوں نے فرمایا تھا کہ جو شخص اپنے محبوب کے نام پر جان دینے میں ذرا سا بھی ہچکچائے وہ محبت کرنے والا نہیں ہے، میں اپنے نبی کے نام پہ جا رہا ہوں، میں اپنے دین کے نام پہ جا رہا ہوں۔ یہ اور بات ہے کہ بعد میں انہیں مجبور ہو کر کے آزاد کرنا پڑا، اور جہانگیر نے ان کا دین قبول کیا۔ اس کے بعد سے لے کے اورنگزیب تک، اور اس کے بعد کے بادشاہوں تک، جو دین میں سچائی رہی ہے، صداقت رہی ہے، یہ احسان ہے مجدد الف ثانی کا، یہ ان کا کرم ہے۔ اور اس کے علاوہ بے شمار باتیں ہیں جو سوال کہی جا سکتی ہیں، کبھی پوری تقریب میری کروائی مجدد کی ہے آپ پہ، تو میں انشاءاللہ گفتگو کروں گا، فی الحال اجرت میں۔